میری ٹائم سیکورٹی ورک شاپ تھی. اس کے اندر ہم پارلیمنٹیرینس کو جو ہے اور مختلف لوگوں کو جو ہے مختلف واک آف لائف کے لوگ ہیں ان کو موقع ملا ہے کہ پاکستان بحریہ کی جو کوششیں چل رہی ہیں کہ بلو اکانومی سے ہمیں متعارف کیا گیا ہے, ہمیں ایسی چیزوں کا پتہ چلا ہے جو ہمیں آج سے پہلے پتہ نہیں تھی. یہاں پہ جو کریک ایریا کا جو ہمارا وزٹ ہوا ہے اور اس کے علاوہ جو بلو اکانومی کے اوپر ہمیں ایک بہت ڈیٹیل میں بتایا گیا ہے. آئندہ بھی جو پارلیمنٹیرینز ہیں, جو میڈیا پرسنز ہیں, جو بیوروکریٹ ہیں, جو ٹیکنوکریٹس ہیں, انہیں جو ہے ضرور اس کورس کو اٹینڈ کرنا چاہیے اور اس سے آگاہی ہوگی کہ ہماری پاک بحریہ جو ہے وہ فارورڈ مورچوں کے اندر جو ہے وہ کتنی جو ہے مستند ہو کر جو ہے ملک کے دفاع میں مصروف